अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज फिर हम अपने वादे के मुताबिक हाजिर हैं। आज हमारे साथ मंजूर अहमद साहब हैं, जो डायरेक्टर हैं सीड प्रोडक्शन एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ठंडोजाम में। उनको हमने लाइव लिया है आजकल, क्योंकि काश्त चल रही है काटन की, और काटन के बारे में उनसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं। सीड का भी और कल्टीवेशन टेक्नोलॉजी भी, उनके पास जो भी नॉलेज है वो आपसे शेयर करेंगे। मंजूर साहब हमारे साथ लाइव हैं, चलते हैं उनकी तरफ और उनसे गपशप करते हैं। अस्सलाम सर। वालेकुम सलाम सर। सर थोड़ा क्या बहुत हाल है? तारुफ खुश तो हो खैर सर? मेहरबानी। सर थोड़ा बहुत तारुफ तो मैंने करवा दिया है, अभी अगर कुछ रह गया है तो आप भी अपना जी बताएं कि आप क्या करते हैं और कब से ये काम कर रहे हैं। सर, मैंने सिंध एग्रीकल्चर रिसर्च ज्वाइन की। उसमें मैं एज एस अपॉइंट हुआ। उसके बाद मैंने ये देखा तो हमारे यहाँ सिंध में स्पेशली काटन सीड का बहुत बड़ा प्रॉब्लम, और हमारे साइंटिस्ट ने ट्रायल कंडक्ट करके ये अपनी रिकमेंडेशन दी। तो सिंध में काटन का सीड नहीं बन सकता। बहरहाल हमने उस पर कोशिश की, फाउंडेशन सीड सेल अप्रूव हुआ सिंध गवर्नमेंट की तरफ से। हमने कोशिश करके ये बैरियर जो था, जो कर रहे थे, तो काटन का सीड सिंध में नहीं बन सकता है, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हम सक्सेसफुल हुए। काटन का सीड सिंध में बनना शुरू हुआ। और हमारा ये पर्पस जो था फाउंडेशन सीड सेल का, वो ये था कि हम प्योर सीड, अप्रूव वेराइटीज का प्योर सीड प्रोड्यूस करके प्राइवेट सीड कंपनीज को और प्रोग्रेसिव ग्रोअर्स को सप्लाई करते थे। उसके बाद 2008 में मेरी यूनिवर्सिटी में अपॉइंटमेंट हुई। यूनिवर्सिटी में सीड प्रोडक्शन और डेवलपमेंट सेंटर खुला था सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में 2007 में। मेरी 2008 में उसमें अपॉइंटमेंट हुई एज ए मेंटेनेंस ब्रीडर। वहाँ पे हमने 3 क्रॉप्स पे काम शुरू किया, वीट, काटन एंड राइस। उसके बाद आगे चल के हमने वेजिटेबल्स पे भी काम किया। बहरहाल यहाँ पे हमने काटन की 8 वेराइटीज वो लगाई, जिसका हम प्री बेसिक और बेसिक सीड प्रोड्यूस करके प्रोग्रेसिव ग्रोअर्स को, प्राइवेट सीड कंपनीज को हम सप्लाई करते थे। बाद में एज ए डायरेक्टर मैंने इसी साल मई के महीने में 11 तारीख को मैंने रिटायर किया। अभी अपना थोड़ा बहुत काम है सीड का, वही कर रहा हूँ। जी सर। सही। तो सर ये जो वैरायटीज आप कह रहे हैं कि 8 पे आपने तजुर्बा शुरू किया काटन का, तो अब तक मतलब जो फाइनल करके अप्रूव करवा के आपने कितनी वैरायटीज मार्केट में लोगों तक पहुंचाई, जमींदार तक कितनी वैरायटीज आई हैं अभी तक उनमें से? सर असल में ये मैं आपको बताऊं तो मैंने अपनी तो 2 वेराइटीज जो पाइपलाइन वेराइटीज हैं, SAU1, SAU2 काटन की वेराइटीज जो है वो हमने तैयार किए हैं, जिसके 2 साल के ट्रायल तकरीबन कंप्लीट हो चुके हैं। अभी वो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो आ जाएंगे तो वो अप्रूव हो जाएंगी। बाकी उसके बाद मेरा असल काम जो था, मैंडेटरी वर्क जो था मेरा, उसमें ये था तो प्योर सीड प्रोडक्शन। उसमें वीट, काटन, राइस मैंने जैसे आपको बताया था, वीट की 6-7 वेराइटीज थी जो अप्रूव थी सिंध में कल्टीवेशन के लिए, और काटन की वेराइटीज वो कुछ सिंध की, कुछ पंजाब से, जो हमने उनका सीड सिस्टम लगाया। सीड सिस्टम मतलब ये है, तो हमने BNS सीड परचेज किया, उसके बाद उसमें ईयर रेड सिलेक्शन की, उनके साथ वीट और ईयर रेड रोज लगाई हमने। उनके बाद ईयर रेड रोज के रोट ब्लॉक पे हमने, फिर जो सिलेक्टेड ब्लॉक हमारे हुए उन्हीं को हमने बल्क करके BNS बनाया। सेम पैटर्न हमने राइस में और काटन में अडॉप्ट किया। काटन में हमारे यहाँ सिंध के अलावा पंजाब की वैरायटी जैसे FH
142 है, MNH 886 है, नियाब किरण है, अभी नियाब 878 नई वैरायटी आई है, ये BS15 है, IUB 2013 है। मतलब ये कुछ वैरायटीज यहाँ के लिए अप्रूव थी, हमने बना अप्रूव वैरायटी पे काम करना था, इस वजह से हमने उस पर काम किया, जिसमें हम सक्सेसफुल हुए और ग्रोअर्स को और प्राइवेट सीड कंपनीज को हमने सप्लाई किया, जिन्होंने सर्टिफाइड सीड बना के वो सप्लाई कर रहे हैं। तो और इसी के अलावा हमने राइस की 3 वैरायटी, निया मेरान है, शानदार है, निया शुआ है, इनका सीड IR6 है, ये भी प्रोड्यूस करके हमने प्राइवेट सीड कंपनीज को और प्रोग्रेसिव ग्रोअर्स को हमने सप्लाई किया है। सिमिलरली वीट में पहले तो हाई यील्ड वैरायटी थी TD1, अभी इस साल क्या हुआ है तो TD1 के बहुत रस्ट आई है, जिस वजह से पैदावार कम आई है TD1 से। दूसरी वैरायटी पे आई है पर इसमें बहुत कम पैदावार आई है, पर TD1 भी हमारे सिस्टम में थी, सरसब थी, और उसके अलावा TJ83, किरण 95 थी, सिंधु थी, ये इमदाद 2005 थी, इस पे ये हमारे सिस्टम थी, जिसका हम प्योर सीड बना के प्रोग्रेसिव ग्रोअर्स को प्राइवेट सीड कंपनीज को सप्लाई करते थे। ठीक सर, मैंने आपको तकलीफ इस वजह से दी क्योंकि हम जिस मुल्क में रहते हैं ये मुल्क कुछ अर्सा पहले काटन एक्सपोर्ट करता था और काटन मसनूआत एक्सपोर्ट करता था। आज हमारी पोजीशन ये है कि हम मसनूआत तो जो भी बाकी मसले हैं उन वजह से शायद इंडस्ट्री बंद हो गई है, लेकिन काटन भी हम इंपोर्ट कर रहे हैं, अपनी जो ज़रूरत की है वो काटन भी हमें पूरा नहीं पड़ रही। तो इसकी वजह क्या हुई, क्यों हम इस सवाल पजीर क्यों हुए? हाँ सर, उसका सबब बड़ा ये है, तो हमारी जो वैरायटीज जो है, एक तो बहुत अटैक हो रहा है पिंक बोलवर्म का, जो अभी तक कंट्रोल में नहीं आ रहा है। दूसरी बात तो ये है तो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी जो है ना प्रॉपरली वो अप्लाई नहीं हो रही है, क्योंकि अभी अगर आप सकिंग का अटैक है, खास करे पंजाब में आप देखेंगे तो वाइट फ्लाई का बहुत अटैक है उसमें, उसकी वजह से वो पैदावार वो नहीं आ रही है। दूसरी बात ये है तो वेराइटीज पता नहीं क्या बात है प्योर फार्म में नहीं आ रही है, आप देखेंगे तो मिक्सचर लगा पड़ा होता है, उस वजह से भी आपकी पैदावार कम आएगी। वो कोई किसी में कोई बहुत बड़ा टाल प्लांट खड़ा है, कोई छोटा प्लांट खड़ा है, और किसमें ज्यादा है, कोई किसी वैरायटी का है, कोई बत्र एक दूसरे से मैच नहीं कर रही। ये बड़ा सबब ये है, एक तो उसमें इंसेक्ट कंट्रोल नहीं हो रहा है, दूसरा प्योर फार्म में सीड नहीं आ रहा है। जो अगर अभी इस साल देखे बहुत बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, तो आपके सीड में जर्मिनेशन नहीं है, वो 3-3 4-4 मरतबा ग्रोअर्स जो लगा चुके हैं अभी तक लगा रहे हैं। अदरवाइज सिंध में, स्पेशली अपर सिंध में या लोअर सिंध में, आपकी मई में से पहले अप्रैल में सोइंग कंप्लीट हो जाती है। अभी तक ये जून अभी शुरू हुआ है, अभी तक यहाँ पे सोइंग हो रही है, 2-3 दिन। अगर प्योर सीड आपको नहीं मिलेगा या ड्राईफुल सीड जिसपे जर्मिनेशन नहीं होगी, उससे ये होता है तो आपकी प्लांट पॉपुलेशन पूरी नहीं होगी और यील्ड सही नहीं आएगी। प्लांट सही यील्ड हासिल करने के लिए प्लांट पॉपुलेशन मस्ट है, वो अगर आपकी पूरी नहीं है, और प्रोडक्शन इंसेक्ट को कंट्रोल करना होगा, और प्रॉपर एप्लीकेशन ऑफ फर्टिलाइजर। फॉर एग्जाम्पल आपको DAP जितना रिक्वायर्ड है अभी वो उतना नहीं मिल रहा है काटन को। और दूसरी बात यह है तो अभी डेफिशिएंसी है, जिंक की डेफिशिएंसी है, बोरान की डेफिशिएंसी है। पहले सॉइल से आपकी जो उसमें ऑर्गेनिक मैटर रिक्वायर्ड लेवल तक होता था, अभी वो ऑर्गेनिक मैटर बहुत कम हो गया है, क्योंकि कंटिन्यूस अंडर कल्टीवेशन जमीनें रहती है। काटन उतारी, फिर वीट लगाई, राइस उतारी, फिर दूसरा कोई क्रॉप लगा दिया, कोई उसको फुर्सत नहीं है जमीन को, वो अपनी जमीनें अभी थक गई हैं, उसको प्रॉपर वे में उसको ऑर्गेनिक मैटर मेंटेन करने के लिए हम एप्लीकेशन सप्लाई नहीं दे रहे हैं।
تو سر یہ جو آپ پرابلم بتا رہے ہیں کہ ویٹ کی اویلیبلٹی بھی نہیں ہے اور صحیح پروڈکشن ٹیکنالوجی بھی استعمال، کلٹیویشن ٹیکنالوجی بھی نہیں ہو رہی اور پراپر نیوٹریشن کا بھی خیال نہیں رکھا جا رہا، تو ان چیزوں سے کیسے نکلیں گے ہم؟ زمیندار کو کیسے گائیڈ کریں کہ وہ یہ سارے سٹیپس فالو کرے اور ایک اچھا منافع، ہینڈسم اماؤنٹ جو کیش کراپ تھی ایک زمانے کی، اس کو دوبارہ اسی کنڈیشن میں لائے؟ یہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے؟ حضرت پہلے تو یہ تو میں یہ کہوں گا، تو زمیندار اگر تھوڑا بھی ایکٹیو ہو جائے، کاٹن کا سیڈ اگر اس کو پیور نہیں مل رہا ہے، خالص نہیں مل رہا ہے، وہ یہ کوشش کرے تو جو بھی کراپ اس کے پاس لگا ہے اس میں سلیکٹ کرے، پلانٹ سلیکٹ کرے، پلانٹ سلیکٹ کر کے ان کا سیڈ نکالے اور اپنی سوئنگ کے لیے وہ سیڈ رکھے۔ اس سے کیا ہوگا، تو اچھے پلانٹ سلیکشن کرنے سے اس کی پیداوار بھی بڑھے گی اور پراپرلی مینیج کرے کراپ کو، دیکھے گھومے اس کو دیکھے تو کون سے انسیکٹ کا اٹیک ہے، کس چیز کی رکاوٹ ہے کراپ کو، اس کی وہ پوری کرے، ٹائملی پوری کرے۔ اگر آپ کو آج اسپرے کرنی ہے، اگر آپ 2 دن لیٹ کر دیتے تو انسیکٹ اس کا زیادہ ڈیمیج کر جائے گا۔ اور ابھی جو بڑا پرابلم آیا ہے پنک کا، اس سے اسپرے بھی کرے، اور فیرامون ٹریپس آ رہے ہیں وہ بھی، مطلب 5 ہیں، 6 ہیں، 7 ہیں، وہ باٹلس لگا لے تو فیرامون ٹریپ سے وہ اس میں آ جاتا ہے، اس میں اس کا اٹیک کم ہو جاتا ہے۔ اگر وہ بول میں چلا گیا تو پھر اس کو کوئی دوائی نہیں مارے گی، اس سے بہتر یہ ہے تو پریکاشنری میئرس لے کے اس میں وہ فیرامون ٹریپس لگائے، اسپرے کرے، تو اس سے اس کا کراپ بچ جائے گا۔ اگر یہ پنک بول ورم میں گروور اپنا کراپ کو بچا جاتا ہے تو اس میں نہیں تو کم سے کم نہیں تو مور دین 30% جو ہے نا اس کی ییلڈ بڑھ جائے گی۔ یہ بہت نقصان کرتا ہے اور یہ فیکٹری تک جاتا ہے۔ ایک تو آپ کی لنٹ کی کوالٹی خراب کرے گا، آپ کے بنولی کی کوالٹی خراب کرے گا، وہ ختم ہو جائے گا۔ دوسرا ہے آپ کو ییلڈ کم ملے گی۔ یہ اور آپ دیکھیں اگر سکنگ انس میں وائٹ فلائی ہے، وہ اس میں جو اٹیک اس کا بڑھ جاتا ہے تو وہ پورا کراپ بلیک ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے۔ وہ اس سے پراپر پیسٹی سائڈ اپلائی کر کے اس سے اپنے کراپ کو سیو کرے۔ وہ جیسے جیسڈ ہے، تھرپ ہے، یہ سارے اس کو دیکھنا پڑے گا، تو کون سا انسیکٹ ہے، اس کے لیے صحیح دوا کون سی ہے وہ اپلائی کرنی پڑے گی۔ مطلب آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر زمیندار کوشش کرے تو ان مسائل سے نکل سکتا ہے؟ مطلب یہ مسئلے جتنے بھی کاٹن کے ساتھ آج بالکل پاکستان نکل میں سکتا ہے ہیں، سر، مطلب جتنے بھی مسئلے پاکستان میں ہیں ان کا حل موجود ہے؟ بالکل ہے، بالکل ہے صحیح۔ باقی یہ ابھی تک کوئی بھی ویرائٹی ایسی کاٹن کی نہیں ہے جو پنک بول ورم کو ریزسٹ کرے، ساریوں پہ پنک بول ورم کا اٹیک ہوتا ہے۔ اچھا، ٹھیک اور سر۔ اب دوسرا بریڈر حضرات جو ہے نا، بریڈر حضرات وہ بھی کوشش کریں گے یہ ایسی ویرائٹیز لائیں جو پنک بول ورم کو ٹالریٹ کریں، ریزسٹ کریں، نہیں تو کم سے کم ٹالریٹ تو کریں، اس سے جو ہے نا ییلڈ بڑھے گی، اور پیور فارم میں سیڈ دیں۔ ٹھیک سر، تو اب سر میرا اگلا یہی کوشش ہوگی کہ آپ سٹارٹ سے آخر تک زمیندار کو گائیڈ کریں کہ کون سی ورائٹیز سیڈ میں وہ سلیکٹ کرے، پھر کلٹیویشن ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ کون سی ہونی چاہیے اور زمین کی تیاری کیسی ہونی چاہیے، ترتیب وائز آپ ہمیں گائیڈ کریں تاکہ زمیندار شروع سے آخر تک سمجھے کہ اس نے کرنا کیا ہے۔ ہاں سر، اس کے لیے یہ عرض ہے، تو اگر زمین آپ جو ویٹ سے خالی ہوئی ہے وہ استعمال کر رہے ہیں فار سوئنگ آف کاٹن، تو اس کو 1 یا 2 ہل گوبل کے چلا کے
اور اس کی اگر آپ کے پاس لیزر لیولر ہے، گروور کے پاس لیزر لیولر ہے تو اس سے لیول کر کے پھر اس کے وہ بند بنا کے اور اس میں کلٹیویٹر کا چلائے. اس کے بعد اگر وہ کرتا ہے اس کی سوئنگ، ڈرل سوئنگ کرتا ہے تو اس میں پانی چھوڑے، جب اتر میں آئے تو اس میں ڈرل سوئنگ کرے. اگر وہ ریج سوئنگ پہ کرتا ہے تو ریجز بنا کے اس میں جو ہے وہ کاٹن لگائے. ابھی ہماری سوائلس میں جیسے میں نے آپ کو بتایا تو کنٹینیوس انڈر کلٹیویشن ہے. ہلو، جی جی آ رہی ہے آواز سر. ارے پتہ نہیں وہ آ رہی ہے کنٹینیوس اگر کلٹیویشن ہے اس سے یہ ہے تو ہر چیز کی ڈیفیشنسی ہو گیا ہے. اب پوٹاش بہت ضروری ہے. اس میں ایک تو اس کی کوالٹی بنتی ہے، دوسری قوت مدافعت بڑھتی ہے کراپ کی. وہ پوٹاش کی اپلیکیشن دے گی. سوائل کی ٹیسٹنگ مسٹ ہے. تو آپ کو پتا پڑے تو کس چیز کی ڈیفیشنسی ہے، اگر اس حساب سے فرٹیلائزر اپلیکیشن اس حساب سے ہوگی. اور یہ جیسے میں نے آپ کو عرض کیا تو کراپ جیسے لگے تو اس کو آپ مانیٹر کرتے رہیں. تقریباً 28 سے 30 دن تک فلاورس یا اسکوائرس بن جاتے ہیں کاٹن میں. اور اس میں دیکھیں اگر اسی ٹائم پہ کوئی پنک بول بن کا آ گیا ہے اس میں تو اس کے لیے اس کو اسپرے کرے یا اس کو دیکھے کوئی چیز بھی جائے، وائٹ فلائی ہے، جیسڈ ہے. اور پراپر دوا، ابھی مارکیٹ میں بہت ساری دوائیں پڑی ہوئی ہیں لیکن پراپر دوا جو ہے وہ استعمال کرنے سے یہ ہوگا تو پراپر کنٹرول صحیح ہوگا اور انسیکٹ جو ہے نا کچھ دن کے لیے اس سے آف رہے گا. ہمیشہ جیسڈ کے لیے آپ دوائی استعمال کی، اس سے یہ ہوگا تو جیسڈ 2 ہفتے تقریباً وہ آپ کے فیلڈ میں نہیں آئے گا. دوسری بات ہے تھرپ ہے، وہ بہت نقصان کرتا ہے. تھرپ کے لیے یہ ہے تو اس کو پراپر ٹائم پہ آپ کو انسیکٹیسائڈ کی اپلیکیشن دیں گے تو آپ کا کراپ مطلب ہیلدی رہے گا. ہیلدی اگر کراپ رہے گا تو آپ کی پیداوار زیادہ آئے گی. پانی کی اپلیکیشن ہے، یہ کہتے ہیں تو کاٹن جو ہے نا واٹر لونگ پلانٹ نہیں ہے، سن لونگ پلانٹ ہے. اس کو اتنی پانی کی ضرورت نہیں. بہرحال جو ڈرائی ایریاز ہیں اس میں کم سے کم آپ اس کو 15 دن کے بعد پانی دے سکتے ہیں تو صحیح رہے گا. اگر وہ سوائل کی یہ فرٹیلیٹی صحیح ہے تو اس میں اتنی آپ کو جلدی پانی کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو اس کے لیے یہ ہے تو گروور اپنی زمین کی فرٹیلیٹی لیول بھی مینٹین رکھے. انٹرنیشنل لیول جو ہے نا 2% ہے، ہمارے یہاں جو ہے نا فرٹیلیٹی لیول 0.5% ہے، وہ بھی کسی کے ذریعہ میں. ادروائز ہماری فرٹیلیٹی لیول اچھی نہیں ہے. اس حساب سے ہمیں اپلیکیشن سے ہمیں پراپر وے میں ہر چیز کی دینی پڑے. ٹھیک سر. تو فرٹیلٹی لیول ایک جرنل اگر اس نے سر نہیں کروائے ہوئے سوائل ٹیسٹ وغیرہ، اس زمیندار کی ریچ نہیں ہے سوائل ٹیسٹنگ تک، یا ایریا ایسا ہے جیسے ہم بلوچستان کے رہنے والے ہیں تو وہاں فیسلٹی نہ ہونے کے برابر ہیں، تو جرنلی گائیڈ کریں کہ اس نے کون سی کھادیں کس طرح 1 ایکڑ پہ کیا اپلائی کرنا ہے. جیسے آپ نے کہا پوٹاش لازمی دے تو ڈی اے پی اور یوریا کا کیا ریشو ہونا چاہیے، اور اگر اس کے علاوہ کوئی کھاد دینی ہے تو وہ کون سی ہونی چاہیے؟ پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتاؤں تو ابھی سوائل ٹیسٹنگ کا پرابلم نہیں ہے. وہ ایسے تو ایف ایف سی والوں کی لیبارٹری ہے. آپ کوئی بھی ایف ایف سی ڈیلر آپ کے ایریا میں ہے وہ اس کو کہے تو بھائی مجھے اپنی سوائل ٹیسٹ کروانی ہے تو وہ ان کو اپروچ کرے گا کمپنیوں کو، اور ان کے بندے آئیں گے آپ کے سوائل سے سیمپل لے کے جائیں گے اور آپ کو رپورٹ دے دیں گے. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے اگر یہ فیسلٹی نہیں ہے تو کوشش کر کے فارم یارڈ مینیور وہ کم سے کم 2 سال میں 1 مرتبہ سوائل کو دیں. اس کے علاوہ کاٹن کے لیے 1 سے 2 بوری وہ ڈی اے پی کی
3 से 4 बोरी यूरिया की अप्लाई करनी। उसके अलावा एक बैग जो है ना 50 केजी की एक बैग पोटाश की वो भी देनी। अभी जिंक की इसकी डेफिशिएंसी हमारे सॉइल्स में बोरान की एप्लीकेशन के लिए ये चीजें अप्लाई करेंगे प्रॉपर वे में तो आप पैदावार अच्छी ले सकते हैं। और सर दूसरा, बहुत से एरियो में आजकल एक स्प्रेज की शक्ल में भी फर्टिलाइजर अवेलेबल है। बड़ी कंपनियां वो भी जमींदार को गाइड करती हैं कि ये स्प्रे करें, फूल ज्यादा बनेंगे, बाल बड़ा बनेगा। ये चीजें इफेक्टिव हैं या सिर्फ ये एक कंपनियों की अपनी मिली भगत और मार्केटिंग है? ये सर अभी हर एक अपनी मार्केटिंग के हिसाब से चीजें बताता है। असल में जो एप्लीकेशन से है, जो जिस के रिक्वायरमेंट है क्रॉप को, जैसे मैंने पोटाश है, डीएपी है, यूरिया है, और उसके बाद जिंक है। अभी जिंक भी हमें अप्लाई करना चाहिए। एंग्रो वालों का है, जेंग्रो के नाम से आता है, 2 बैग्स पर एकड़ वो भी इस्तेमाल करनी चाहिए। लेकिन उसमें फर्क कितना रख रहा है, अगर फास्फेटिक फर्टिलाइजर डीएपी आपने दिया है तो उसके बाद कम से कम 10 मिनट का वक्फा करके उसको आप जिंक दे सकते हैं। बाकी ये तो कोई पता है इसका पोटाश का स्प्रे करो, ये करो, वो करो, है होगा, लेकिन वो इसके ऊपर जो है ना आदमी ज्यादा एतबार नहीं करे। जो प्रॉपर हमारे फर्टिलाइजर्स हैं, डीएपी है, यूरिया है, पोटाश है, जिंक है, ये अप्लाई, बोरान है, ये अप्लाई करे तो इससे फायदा होगा। बाकी उससे होता होगा फायदा, मुझे इतना अंदाजा नहीं है, पर मैं ये किसी के लिए कहूँ, बहरहाल वो भी हर एक अपने हिसाब से इस्तेमाल करवाता है। किस्म में फायदा होता है, किस्म में नहीं होता है। असल फायदा जो है ना ग्रोअर की संभाल है। अगर वो प्रॉपर वे में क्रॉप को संभाल जाता है, वो देखभाल अच्छी करता है, तो असल फायदा उसमें है। अभी सर थोड़ा सा ये गाइड कर दें, क्योंकि आपने तो एक एनवायरनमेंट के अंदर काटन लगाई होगी और उसकी प्रॉपर केयर की होगी, तो हमारा जमींदार अपना टारगेट क्या रखे, कहाँ तक अचीव कर सकता है पर एकड़ मंज में, मतलब कितने मन उसको मिल सकते हैं पर एकड़? क्योंकि मेरा तो अंदाजा है सिब्बी में एवरेज नॉट मोर देन 20 है। तो इसको वो ऊपर क्या टारगेट रखे ताकि उसके जहन में हो कि इतनी पैदावार आ सकती है, क्योंकि वो ये समझता है हमने अगर मैंने थोड़ी मेहनत ज्यादा कर ली तो 22 मन मिल जाएगी, 25 मिल जाएगी। उससे इल्म ही नहीं है कि 50-55 मन भी हो सकता है। तो आप क्या टारगेट देंगे एक जमींदार को कि कितना मिल सकता है? से अगर जमींदार प्रॉपर वे में अपने क्रॉप को संभालता है ना, किसी भी कंडीशन में 40 मन से 35 टू 40 मन से कम नहीं ले सकता है, किसी भी हिसाब में। जो देखो अभी लोअर सिंध है, उसकी क्लाइमेट सही है, माइल्ड है, उसमें 60-70 मन तक भी यील्ड लेता है ग्रोअर। पहले सिबी वाले एरिया पे यहाँ पे 45 मन ये यील्ड आती थी पहले, और वो ऑर्गेनिक कॉटन काउंट होती थी। और उस टाइम में बड़ी बात ये होती थी, जो वेराइटीज लगती थी वो प्योर फार्म में थी। अभी जो वेराइटी है वो प्योर फार्म में नहीं है। उससे ये है तो एक तो आपकी लिंट की क्वालिटी वो खराब हो रही है। क्यों? तो अगर कोई दूसरी वैरायटी का प्लांट है, उसकी अगर स्टेप लेंथ जो का 28 से कम है, दूसरी है जो उसकी अगर वो 28 है या प्लस माइनस वो है, तो उसमें जो वो दोनों जब मिलेगी ना तो उसकी लिंट की क्वालिटी भी खराब होगी। और कोई वैरायटी हाई यील्डिंग, कोई लो यील्डिंग, किसमें इनसेक्ट का बड़ा पता है, उसके अंदर सकिंग पेस्ट का बहुत अटैक होगा। इस वजह से मैं कर रहा हूँ, तो प्योर फार्म में अगर सीड ग्रोअर को मिलेगा, ये नहीं मिल रहा है ना, तो ग्रोअर थोड़ी मेहनत करे, उसमें प्लांट सिलेक्शन करे, अच्छे अच्छे प्लांट निकाले, वो निकाल के उनका सीड बनाए, वो अपने पास रखे, अपने सोइंग के लिए रखे, उससे उसका जो है अच्छी पैदावार आ जाएगी। बाकी रहा कंपनियों का मसला,
تو کمپنی ساری جو ہے نا ابھی جیسے اس سال کا پرابلم ہے تو دو تین مرتبہ کاٹن لگا چکے ہیں لیکن وہ جرمینیشن نہیں آ رہی. اگر گروور اس کو بھی جو گروور اپنا پلانٹ سلیکشن کرتا ہے تو ان کو پہلے پک کرنے کے بعد اس کو ڈرائی کرے گا 3-4 دن کے لیے. جب وہ ڈرائی ہو جائے گا تو پھر اس کی جننگ کرے گا. جننگ کے بعد اس کو پھر بنولا جو ہے نا اس کو پھر 3 دن کے لیے ڈرائی کرے گا. وہ پھر اس کو گنی کے بیگ میں بھر کے رکھ دے. جتنی بھی اس کی ریکوائرمنٹ ہے اتنا سیڈ بنائے اور اس سے اس کا بہت اچھا فائدہ ہوگا. اس کے زیادہ پیداوار اس کی زیادہ بڑھے. باقی رہا کمپنی کا کبھی کیسا بیج رہا ہے, کوئی جننگ فیکٹری سے بیج رہا ہے, کوئی ایسے دے رہا ہے اپنے گروور تو فارم کا سیڈ ہے, یہ ہے وہ ہے, تو اس سے یہ پرابلم سے رہیں گی. ٹھیک سر. سر سیڈ کی ورائٹی جو آج کل آپ سمجھتے ہیں کہ سب سے اچھی ہے, اس کی ییلڈ بھی زیادہ ہے اور قوت مدافعت بھی زیادہ ہے, وہ ہمارے زمیندار کو 2-3 نام گائیڈ کر دیں. سر میں نے آپ کو بتایا ابھی جو نئی ویرائٹی آئی ہے نیاب 878 ہے, FH114 ہے. یہ نیا والوں کے تنجا میں یہ ہے ان کے یہ ستوری, یہ چاندی ہے, یا سندھ ون ہے, یا آپ کا IUB 2013 ہے. یہ ویرائٹیز جو ہے نا اگر یا ابھی وہ نیاب کرن ہے, یا FH142 ہے, MNH886 ہے, یہ اچھی ویرائٹیز ہے. اس سے لگانے سے یہ ہے تو اس کے گروہ کو سیڈ ییلڈ صحیح ملے گی, لیکن شرط یہ تو پیور فارم میں ہو. اگر مکسچر ہے تو پھر اس کو ییلڈ صحیح نہیں ملے گی. ویرائٹی پیور فارم میں ہو اور اس پہ گروور کی محنت ہو تو کسی حالت میں وہ کم ییلڈ نہیں ملے گی. بالکل, یہ تو ہے کہ سارا دار و مدار ہی بیج پہ ہوتا ہے, اور ہمارے ہاں بڑے مسائل ہیں کمپنیز کے بھی, کیونکہ یہاں مناپلیز چلتی ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ اوریجنل چیز بھی نہیں دی جاتی. سر بڑا اچھا زبردست آپ نے گائیڈ کیا ہمارے زمینداروں کو کہ کس طرح انہوں نے لے کے چلنا ہے کاٹن کو. تو ویٹ اور رائس پہ انشاءاللہ ہم آپ کو دوبارہ تکلیف دیں گے. جب آپ کو سوٹ کیا ہم آپ سے رابطے میں رہیں گے, پھر ان دونوں ٹیکنالوجیز کا بھی پوچھیں گے, ان کے سیٹ کا بھی پوچھیں گے. آج اگر آپ ہمارے ویورز کو کوئی میسج دینا چاہتے ہیں, آپ کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو آپ دے سکتے ہیں سر. ہاں سر, میرا ریکویسٹ یہ ہے تو جو بھی چیز پہلے تو سائل ٹیسٹنگ مسٹ ہے, وہ کراؤ. اور جو بھی فرٹیلائزر اپلائی کر رہے ہو نا اس کی بھی ٹیسٹنگ کراؤ. وہ اگر اس کی کوالٹی صحیح نہیں ہے تو اس سے اپلائی کرنے سے آپ کا پیسہ تو خرچ ہوگا لیکن آپ کو اس سے فائدہ نہیں ہوگا. ہر ایک زمیندار یہ کوشش کرے جو پیسٹی سائڈ اپلائی کر رہا ہے تو وہ بھی اچھی کمپنی کی, جو جس کی کمپنی کا ریپوٹیشن ہو, ریپوٹیڈ کمپنی کی وہ استعمال کرے. فرٹیلائزر استعمال کرے تو فرٹیلائزر میں تقریباً یہ بہت سارے ہیں فرٹیلائزر مارکیٹ میں پڑے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل DAP ہے تو اس میں فاسفیٹ بہت کم ہے, یا آپ کا دوسرے پوٹاش ہے تو اس کی بھی کوالٹی بہت کم ہے, اس کی لیول جو ہے ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. آپ کو جو زنک ہے وہ بھی صحیح نہیں ہے. یا پیسٹی سائڈ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ٹی وی پہ ڈیلی چلتا ہے تو پنجاب میں چھاپا پڑا ہے, اتنے جعلی دوائیں بنانے والے پکڑے گئے, اتنے پکڑے گئے. یہ بہت بڑا پرابلم ہے اور میجر ایشو یہ ہے. تو آپ کی دوائی جو استعمال کر رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے تو آپ کے کراپ کو نقصان ہوگا. اور انسیکٹ جو کنٹرول نہیں ہو رہا ہے نا اس کا بڑا ریزن یہ ہے دوا جو ہے ہم اچھی استعمال نہیں کر رہے. اس لیے میں گزارش کروں گا کہ جو ایک تو پہلے زمین کی آپ سوائل ٹیسٹنگ کروائیں, اس کے بعد جو فرٹیلائزر استعمال کریں تو وہ ریپوٹیبل کمپنی کا استعمال کریں یا اس کو چیک کرائیں. اور دوائی اسپیشلی دوائی پہ بھی آپ دوا دیں تو دوا جس کمپنی کا استعمال کریں اس کا ریپوٹیشن اچھا ہو. ایسا نہیں کہ 2 نمبر کی دوائی آپ استعمال کریں یا 3 نمبر کی, جس سے کوئی فائدہ ہی نہیں ہوگا.
اور الٹا آپ کو نقصان ہوگا. میرا یہ میسج ہوگا, اس کو اڈاپٹ کریں تو انشاءاللہ آپ کی پیداوار اچھی آئے گی. ٹھیک سر, بڑی مہربانی سر, آپ نے ہمارے چینل کے لیے ہمارے لیے اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالا. ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہیں, اور انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ٹائم بھی تکلیف دیں گے پھر ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. میرا مہربان, خدا حافظ. صحیح. جی ویورز, منظور احمد صاحب ہمارے ساتھ تھے. انہوں نے کاٹن پہ آپ کو گائیڈ کیا, بڑے اچھے مشورے دیے سیڈ کے بارے میں بھی, اور فرٹیلائزر, اور ساتھ ساتھ ادویات کے بارے میں کہ صحیح کمپنی کا استعمال کریں, ریپیوٹیڈ کمپنی کا استعمال کریں. ہم اجازت چاہتے ہیں. کل پھر ہمارے ساتھ ایک مہمان ہیں, وہ زمیندار ہیں, بڑے پروگریسو زمیندار ہیں پنجاب میں. ان کا دعویٰ ہے کہ وہ آپ کو چاول کی کاشت ڈائریکٹ سوئنگ سے سکھا سکتے ہیں. تو کل ان کے ساتھ گپ شپ کریں گے. کل 10 بجے ملاقات ہوگی ارشد صاحب کے ساتھ. ارشد سیال صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.